The lost shadow यानी कि खोया हुआ साया। The lost कहते हैं खोया हुआ, shadow कहते हैं साया को। फिर लिखा हुआ है कि इन अ स्मॉल विलेज, एक छोटे से गाँव में। इन एक क्या है, इन एक preposition है। आज जो है एक इनडेफिनेट आर्टिकल है। स्मॉल बेसिकली क्या है, एक एडजेक्टिव है। एडजेक्टिव का काम सिंपली क्या होता है, किसी नाहुन को बयान करता है, ये किस रंग का है, किस कलर का है, किस साइज़ का है। ठीक है, जैसे यहाँ पे स्मॉल बयान कर रहा है विलेज को। ठीक है, एक छोटे से गाँव में देर लिव्ड, रहता था। लिव मतलब रहना, जिसे हम डुवेल भी कहते हैं, रिजाइड भी कहते हैं। रहता था कौन, आ बॉय, एक लड़का जिसका नाम क्या था, आरिस था। नेम्ड आरिस, जिसका नाम आरिस था। who loved, जिसे पसंद थी। ठीक है, क्या करना, टू प्ले यानी कि खेलना, इन द फील्ड्स यानी कि खेतों में, या आप कह सकते हो मैदानों में। ठीक है, यहाँ पे ऊ एक क्या है, एक रिलेटिव प्रोनाउन है जो इंट्रोड्यूस करता है एक रिलेटिव क्लास को। सही है। डिफरेंस हकीकत में बहुत ही इंटरेस्टिंग सी स्टोरी है। जब मैं इनको ट्रांसलेट कर रहा होता हूँ तो आपको बहुत सारे इंग्लिश के वोकैबुलरी मिलेगा, बहुत सारा ग्रामर मिलेगा। अगर ये पीडीएफ बुक आपको चाहिए आप ज़रूर मुझे मैसेज कर सकते हैं, क्योंकि इस बुक में हर स्टोरी की तमाम वोकैबुलरी विद सिनोनिम विद उर्दू मीनिंग मौजूद है। इसके साथ साथ हर स्टोरी में तमाम उर्दू ट्रांसलेशन भी मौजूद हैं। ठीक है, फिर आगे क्या लिखा है कि वन इवनिंग यानी कि एक शाम, वाइल चैसिंग बटरफ्लाइज यानी कि जब वो बटरफ्लाइज की यानी कि तितलियों को पीछा कर रही थी। ई नोटिस्ड, उसने देखा या नोट किया या नोटिस की, क्या चीज़, समथिंग स्ट्रेंज, कोई अजीब चीज़। सही, समथिंग मतलब कोई, स्ट्रेंज यानी कि अजीब चीज़। वो क्या थी कि इस शैडो यानी कि उसकी जो साया था, वाज मिसिंग, गैब थी। ठीक है, यानी कि उसका साया जो था वो गैब था। क्यों, इस सारा हम स्टोरी में जानेंगे। आरिस बिकेम वरीड, आरिस बना, बिकेम मतलब बना, वरीड यानी कि परेशान हुआ, अपसेट हुआ, परेशान हुआ। ई लुक्ड अराउंड, उसने इधर उधर देखा। लुक मीन देखा, अराउंड मीन इधर उधर। थिंकिंग सोचते हुए, मे बी शायद, इट वॉज आइडिंग बिहाइंड अ ट्री, शायद ये छुप रहा था। ठीक है, शायद ये छुप रहा है, आइड मीन छुपना, छुप रहा है कहाँ पे, एक दरख्त के पीछे। और या रनिंग एड ऑफ एम, या शायद ये जो उसका साया है वो उससे आगे जो है दौड़ रहा है, ये जा रहा है। बट लेकिन, नो मैटर वेयर यू वैन, चाहे वो कहीं भी गया हो। द शैडो यानी कि जो शैडो जो था, जो साया जो था, डिड नॉट रिटर्न, वापस नहीं आया। ये पास्ट इंडेफिनिट की नेगेटिव सेंटेंस है। ये डिड जो है उसका हेल्पिंग वर्ब है। ई फेल्ट लॉनली यानी कि उसने तन्हा महसूस किया। ठीक है, तन्हाई महसूस की। विदाउट इट यानी कि इसके बगैर, यानी कि उसने साए के बगैर तन्हा महसूस किया। फिर आगे लिखा हो कि ई रेन टू द वाइस ओल्ड मैन, वो गया, ई रेन यानी कि दौड़ कर गया, कहाँ पे, टू अ वाइस ओल्ड मैन, एक बूढ़े शख्स के पास। यहाँ पे वाइस और ओल्ड दोनों क्या है, एडजेक्टिव है। ठीक है, जो एडजेक्टिव बयान कर देता है किसी नाउन को। यहाँ पे कॉमन नाउन क्या है, यहाँ पे नाउन क्या है, मैन है। अच्छा, वो एक बूढ़े अक्लमंद शख्स के पास गए। अच्छा, एक कहाँ का था, ऑफ द विलेज यानी कि गाँवों का था। एंड और एक्सप्लेन और वजाहत की, ये बता दिया इस प्रॉब्लम, अपनी मसले को। किसने, आरिस ने उस बूढ़े शख्स को बताया कि मेरा मसला है ये, मेरा साया दिख नहीं रहा है, मेरा साया गैब है। द ओल्ड मैन यानी कि बूढ़ा शख्स, लिसनड सुना, केयरफुली बड़ी गौर से। यहाँ पे केयरफुली बेसिकली क्या है, एक एडवर्ब है, वो भी एडवर्ब ऑफ मैनर है। ठीक है, एंड सैड और कहा, क्या कहा, अ शैडो यानी कि एक साया नेवर लीव्स यानी कि कभी भी नहीं छोड़ता है। अनलेस अ पर्सन फॉरगेट्स हू दे रियली आर, यानी कि जब तक के, अनलेस मतलब जब तक के एक शख्स भूल न जाए कि वो हकीकत में कौन है। यानी कि जब तक आप अपनी पहचान को नहीं भूलते हो, कोई साया आपको नहीं छोड़ेगा, चूँकि आपने अपनी पहचान को भूले हो, चूँकि आप अपनी हकीकी जो शख्सियत है उसको भूले हो, तब जाके ये साया आपके हाथ से गया है। आरिस वॉज कन्फ्यूज यानी कि आरिस जो था वो कन्फ्यूज़ हो गया, परेशान हो गया कि ये क्या माजरा है, इसका मतलब क्या है। फिर क्या हुआ डिफरेंस कि दैट नाइट यानी कि उस रात, आरिस सैट, आरिस बैठा, क्वाइटली बड़ी खामोशी से, नियर द रिवर, दरिया के करीब। ई थॉट उसने सोचा, अबाउट इस एक्शंस यानी कि अपने एक्शंस के बारे में, अपने अमल के बारे में, अपने कामों के बारे में।
ان دا پاسٹ ڈیز یعنی کہ گزرے ہوئے زمانے میں، یعنی کہ گزرے ہوئے دنوں میں، یعنی کہ اس نے سوچا کہ میں نے ماضی میں کیا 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 ہے جس کی وجہ سے میرے ساتھ یہ معاملہ ہوا ہے. پھر کیا ہوا ڈیئر فرینڈس کہ ای ریممبرڈ، اس نے یاد کی، ہاؤ ای ایڈ لاہی ٹو ایز مدر، کہ کیسے وہ جھوٹ بول چکا تھا. صحیح، ہیڈ لاہیڈ، یہ بیسکلی کیا ہے، پاسٹ پرفیکٹ کی سنٹینس ہے. کیسے وہ اپنی ماں سے جھوٹ بول چکا تھا. اینڈ اور ہاؤ ای ہیڈ بروکن اے فرینڈس ٹوائے، اور کیسے وہ توڑ چکا تھا ایک دوست کی ٹوائے کو یعنی کہ کھلونے کو. بٹ لیکن نیور ایڈمیٹڈ، لیکن اس نے کبھی اقرار نہیں کیا اور اعتراف نہیں کیا، یعنی کہ اس نے توڑا تھا لیکن کبھی اعتراف اور نہیں کہا، کبھی یہ نہیں کہا کہ اس کو میں نے توڑا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ بیسکلی اس کے پاسٹ کے جو ایکشنز تھے جس کی وجہ سے اسے لگتا ہے کہ یہ سارا کچھ ہوا ہے. تو سلولی یعنی کہ آہستہ آہستہ سے ای ریئلائزڈ، اس سمجھا، از مسٹیکس، اپنی غلطیوں کو. ای وسپرڈ، اس نے سرگوشی کی یعنی کہ آہستہ آہستہ سے بولا، آئی ایم سوری، مجھے معاف کیجیے گا. ٹو دی اسکائی یعنی کہ اس نے آسمان کی طرف دیکھا اور کیا کہا کہ مجھے معاف کیجیے گا، یعنی کہ بیسکلی خدا سے دعا کر رہا ہے. اینڈ پرومسڈ، اور وعدہ کیا، ٹو بی ٹروتھفل، سچا ہونے کا، یعنی کہ آئندہ وہ سچا بنے گا اور معاملات میں ایماندار بنے گا. اینڈ ہاؤ کائنڈ، اور مہربان بنے گا، فرام ناؤ آن یعنی کہ آج سے. ایٹ دیٹ مومنٹ، اسی وقت، اسی ٹائم، عیسیٰ اے فینٹ فگر بسائڈ ہم، یعنی کہ اسی ٹائم اس نے دیکھا اے فینٹ کہتے ہیں مدم، ہلکی سی، فگر جسامت دیکھی، بسائڈ ہم یعنی کہ اپنے قریب یا اپنے پیچھے. اٹ واز اس شیڈو، یہ اس کی سایہ تھا. سلولی ریٹرننگ، آہستہ آہستہ سے واپس آ رہا تھا کیونکہ اس نے معافی مانگا تھا. آرس سمائلڈ، آرس نے مسکرایا، ود ریلیف، بڑی سکون کے ساتھ. دا اولڈ مینز ورڈز، یعنی کہ بوڑھے شخص کی جو الفاظ تھے وہ رائٹ یعنی کہ حقیقت تھے، یعنی کہ آپ کی عمل کی وجہ سے وہ آپ سے بھاگ گیا تھا. وین، جب، ای کریکٹڈ ہمسیلف، جب اس نے اپنے آپ کو سیدھا کیا. از شیڈو، اس کی جو سایہ تھا، اس کی جو شیڈو تھا، کیم بیک، واپس آیا. ٹھیک ہے، یہ کیا ہے، پاسٹ انڈیفینٹ کی سینٹینس ہے. اٹ واز لائک اے سائن، یعنی کہ ایک نشانی کی طرح تھا، ایک پروف کی طرح تھا، ایک ثبوت کی طرح تھا. دیٹ کہ ای واز ناؤ all اگین، کہ وہ اب دوبارہ مکمل ہو چکا تھا، یعنی کہ پہلے اس نے اپنے آپ کو آف مانا تھا. فرام دیٹ ڈے، اس دن سے، آرس became one of the most honest اینڈ رسپیکٹڈ بوائز ان دا ولیج، یعنی کہ آرس مطلب بنا سب سے زیادہ آنیسٹ یعنی کہ ایماندار، مخلص، اور رسپیکٹڈ اور عزت دار بوائز یعنی کہ لڑکا، ان دا ولیج یعنی کہ گاؤں میں. پیپل ایڈمائرڈ، یعنی کہ لوگوں نے تعریف کی، ایڈمائرڈ مطلب تعریف کی، یعنی اسے. اینڈ ہاؤ ای نیور لاسٹ اس شیڈو اگین، اور کبھی بھی نہیں آ رہا اس شیڈو اگین، یعنی کہ اپنے شیڈو کو، اپنے سائے کو ایک بار پھر. جو مورل آف دی اسٹوری ہے ڈیئر فرینڈز، یعنی کہ اس سے ہمیں کیا سبق ملتی ہے، سمپلی کہ وین وی کریکٹ اور مسٹیک، جب ہم صحیح کرتے ہیں، تصحیح کرتے ہیں اپنی غلطیوں کو، وی فائنڈ آور ٹرو سیلف اگین، تو پھر ہم اپنے حقیقی جو شخصیت ہے اس کو واپس پاتے ہیں. ٹھیک ہے ڈیئر فرینڈز، حقیقت میں بہت ہی انٹرسٹنگ سی اسٹوری تھی. اب جانیں گے ان ویکیبلریز کو جو یہاں پہ استعمال ہوئے تھے. ٹھیک ہے، جو سب سے پہلا ڈیئر فرینڈز آیا تھا جو ہے فیلڈز کہتے ہیں کھیت کو، اس کو میڈوز بھی کہتے ہیں اور پیسچرز بھی کہتے ہیں. چیسنگ کہتے ہیں پیچھا کرنے کو، پیچھا جانے کو، جسے ہم پرسوئنگ اور ٹریلنگ بھی کہتے ہیں. اسٹرینج کہتے ہیں عجیب کو، جسے ہم پیکولیئر بھی کہتے ہیں اور انکینی بھی کہتے ہیں. شیڈو کہتے ہیں سایہ کو، جسے ہم سلویٹ بھی کہتے ہیں اور شیڈ بھی کہتے ہیں. وریڈ کہتے ہیں پریشان، جسے ہم اینشیس اور ڈسٹریسڈ بھی کہتے ہیں. ہائڈنگ کہتے ہیں چھپنے کو، یعنی کہ چھپنا، جسے ہم کنسیلنگ اور لرکنگ بھی کہتے ہیں. لونلی کہتے ہیں تنہا کو، سولیٹری بھی کہتے ہیں اور ڈیسولیٹ بھی کہتے ہیں. کیئرفلی کہتے ہیں غور سے، جسے ہم اٹینٹیولی بھی کہتے ہیں اور میٹیکولسلی بھی کہتے ہیں. پھر آتا ہے ڈفرینس فگیٹ مطلب بھول جانا، جسے ہم نگلیکٹ اور ڈس ریگارڈڈ بھی کہتے ہیں. کنفیوزڈ کہتے ہیں الجھن میں، جسے ہم پرپلیکسڈ اور بیوائلڈرڈ بھی کہتے ہیں. ایکشنز کہتے ہیں اعمال کو، جسے ہم ڈیڈز اور کنڈکٹ بھی کہتے ہیں. اسی طرح ایڈمیٹڈ کہتے ہیں اقرار کرنے کو، جسے ہم کنفیسڈ اور ایکنالجڈ کہتے ہیں. مسٹیک کہتے ہیں غلطیوں کو، جسے ہم بلنڈرز اور مس اسٹیپس بھی کہتے ہیں. پرومسڈ یعنی کہ وعدہ کیا، ٹھیک ہے، جسے ہم پلیجڈ اور واؤڈ بھی کہتے ہیں.
ٹروتھفل، ٹروتھفل کہتے ہیں سچا، جسے ہم ویرشس بھی کہتے ہیں اور سنسیئر بھی کہتے ہیں. اسی طرح فینٹ کہتے ہیں مدم، جسے ہم ڈم اور obscure بھی کہتے ہیں. ریلیف یعنی کہ سکون، جسے ہم سولیس اور ایلیویشن بھی کہتے ہیں. سائن کہتے ہیں نشان کو، جسے ہم ٹوکن اور ایمبلم بھی کہتے ہیں. آنیسٹ یعنی کہ ایماندار، جسے ہم اپ رائٹ اور رائشس بھی کہتے ہیں. ریفرنس حقیقت میں بہت ہی انٹرسٹنگ سی اسٹوری تھی. یقیناً اس میں ہم نے بہت سارے انگلش کے ویکیبلری سیکھی، بہت سارے گرامر سیکھی. مزید اس طرح کے ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. اور ڈیئر فرینڈز، اگر یہ بک آپ کو چاہیے آپ ضرور مجھے میسج کر سکتے ہیں. میرا واٹس ایپ نمبر اسکرین پر موجود ہے. کیونکہ اس سبق سے آپ کو بہت سارے انگلش کے ویکیبلری اور اس کے طریقے بھی ملیں گے. ٹھیک ہے، ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں. اللہ حافظ.